बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बना आमीन। अल्लाहुम्मा अहसिन आक़िबतना फ़िल उमूरि कुल्लिहा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंशाअल्लाह ताला जी हम आज सूरह मुज़म्मिल शुरू करने लगे हैं तजवीद व तफ़हीम के साथ। अल्लाह ताला जी इसका पढ़ना सीखना समझना हमारे लिए आसान फरमा दे और हम इससे जो भी फ़हम हासिल करें उसको हमारे लिए अमल का सबब बना दे इंशाअल्लाह ताला। सूरतुल मुज़म्मिल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप इसका मुख्तसर खुलासा सुन लीजिए और फिर मैं आपको थोड़ा सा इसकी तफसीर के बारे में आगाह करूँगी। इस सूरत के 2 रुकू हैं, 2 अलग अलग ज़मानों में नाजिल हुए। पहला रुकू मक्का में नाजिल हुआ और दूसरा रुकू मदीना में नाजिल हुआ। पहले रुकू में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हिदायत फरमाई कि आप रातों को उठकर इबादत किया करें ताकि आपके अंदर नबूवत के बार अजीम को उठाने और उसकी ज़िम्मेदारियां अदा करने की कुव्वत पैदा हो जाए। इसमें हुक्म दिया गया कि नमाज तहज्जुद में आधी आधी रात या कुछ कम व बेश कुरान मजीद की तिलावत की जाए। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखालिफिन की ज़्यादतियों पर सब्र करने की तलकीन भी की गई है और मुनकरीन को अजाब की धमकी भी दी गई है। फरमाया कि तुम्हारी तरफ रसूल भेजा गया है जो तुम लोगों को हक की दावत दे रहा है। अगर तुम ईमान न लाए तो जिस तरह फ़िरऔन नाफरमानी करके अजाब से दो चार हुआ, इसी तरह तुम्हारा भी अंजाम बुरा होगा। क़यामत की सख्तियों से तुम कैसे बच सकोगे। दूसरे रुकू के बारे में सईद बिन जुबैर की रवायत है कि पहले रुकू के 10 साल बाद मदीना में नाजिल हुआ और इसमें नमाज तहज्जुद के बारे में तखफीफ कर दी गई जिसका हुक्म पहले रुकू में दिया गया था। अब ये हुक्म दिया गया कि जहाँ तक नमाज तहज्जुद का ताल्लुक है तो जितनी बआसानी पढ़ी जा सके पढ़ लिया करो, लेकिन मुसलमानों को असल एहतमाम जिस चीज़ का करना चाहिए वो ये है कि 5 वक्त की नमाजें पूरी पाबंदी के साथ रखें, फरीज़ा ज़कात पूरी पाबंदी के साथ अदा करें और अल्लाह की रज़ा के लिए जो नेकी करोगे वो कभी ज़ाया नहीं की जाएगी बल्कि उखरवी ज़िंदगी में भी इसका बेहतरीन अजर मिलेगा। बहुत ही मुख्तसर सी सूरत है, 2 छोटे छोटे से रुकू हैं इसके और इंशाअल्लाह ताला हमारा पूरा इरादा है कि सूरह सजदा के बाद हम सूरह मुज़म्मिल भी हिफ्ज़ करेंगे। तो आपको समझ पड़ गई होगी। इसके मखसूस जो 2 टॉपिक हैं हमें इस सूरत में पढ़ने को मिलेंगे। पहला तो ये है कि तबलीग रिसालत के लिए कुछ हिदायत दी गई हैं, यानी रात को क़याम करना उसके बारे में हिदायत दी गई है। कुरान मजीद की तिलावत करने का तरीका सिखाया गया है। शब बेदारी और ज़िक्र इलाही आइंदा आने वाली मुश्किलात के लिए ज़रूरी है और सब्र और उसका तरीका बताया गया है। आखिर में मुकज़्ज़िबीन का अंजाम बताया गया है। दूसरी चीज़ क़यामुल लैल के हुक्म में तख़फ़ीफ़ कर दी गई, उसका ज़िक्र है। क़यामुल लैल के हुक्म में तख़फ़ीफ़ और उसकी वजूह बयान की गई हैं। नमाज, ज़कात और सदक़ात और इस्तिग़फ़ार की हिदायत और रोज़े जज़ा को पूरा पूरा अजर देने का वादा भी किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरतुल मुज़म्मिल जो है इसको 2 हिस्सों में नुज़ूल हुआ। इसको 2 हिस्सों में नाजिल किया गया था। पहला रुकू मक्का में और दूसरा 10 साल बाद मदीना में नाजिल हुआ। पहले रुकू की मुख्तसर सी तफसीर है, सुन लीजिए। आयत नंबर 1 से 7 में बयान किया गया, हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ओढ़ लपेट कर सोने की तैयारी कर रहे थे, यानी अपने ऊपर चादर लपेट कर सोने की तैयारी कर रहे थे कि आपको इसी तरह पुकारा गया, ए ओढ़ लपेट कर सोने वाले, यानी या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल कुम फ़अंज़िर, उठो और अपनी अजीम जिम्मेदारी संभालो। ये भारी काम जो तुम पर डाला गया है
اس کا اپنے اندر تحمل پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آدھی آدھی رات نماز میں قیام کرو، یعنی وہ انسان کو طاقت دیتی ہے۔ اور نبی کے لیے حکم یہ اسی لیے ہوا کہ ان کی جسمانی قوت بڑھانے کے لیے، ان کی ذہنی کیفیت کو برقرار رکھنے کے لیے، ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وحی نازل ہوتی تھی اس کی اہمیت کا اندازہ دکھانے اور اس کے لیے ثابت قدمی رکھنے کے لیے کہ آپ اٹھیں اور نماز کریں، یعنی اللہ کے ساتھ جتنا زیادہ ہو ربط کریں، اور قرآن کو تیز تیز نہیں بلکہ آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کر پڑھو۔ فرمایا رات کو نماز میں قیام کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ہم تم پر ایک بھاری کلام نازل کرنے والے ہیں۔ بھاری کلام اس بنا پر بھی کہا گیا کہ اس کے احکام پر عمل کرنا، اس کی تعلیم کا نمونہ بن کر دکھانا، اس کی دعوت کو لے کر ساری دنیا کے مقابلے میں اٹھنا ایک ایسا بھاری کام ہے کہ اس سے بڑھ کر کسی بھاری کام کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ آیت نمبر 8 سے 14 میں فرمایا چونکہ پہلے رکوع کی آیت جو تھی، جتنی بھی آیات ہیں بالکل ابتدائی آیات میں سے ہیں، اور ان میں اللہ تعالیٰ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان مشکلات کے جو آگے چل کر پیش آنی ہیں یا جو پیش آ رہی ہیں ان پر صبر کرنے کی تلقین فرما رہے ہیں کہ سب سے کٹ کر یکسو ہو کر اللہ کو یاد کرو، اس رب کو جو ساری کائنات کا مالک ہے، اپنا مقدمہ اس کے حوالے کر کے مطمئن ہو جاؤ۔ سبحان اللہ، کتنا خوبصورت طریقہ بتایا گیا کہ جب آپ کسی مشکل میں ہوں یا دنیا آپ کو ستائے تو کیا کرو، اپنا مقدمہ اللہ کے حوالے کر کے پھر مطمئن ہو جاؤ کہ اب میرا مسبب الاسباب جانے اور یہ دنیا جانے، وہ ان سے خود ہی نمٹ لے گا۔ ان کو سزا دینے کے لیے ان کے پاس آگ کا ڈھیر ہے، بیڑیاں ہیں، وہ بچ نہیں سکتے۔ تو جتنا بھی ہو اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، کیونکہ آگے آیت نمبر 15 سے لے کر 19 میں فرما رہے ہیں، جو کہ ہماری آج کی پہلے رکوع کی آخری آیت ہے۔ ان آیات میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کو جھٹلانے والوں کو متنبہ کیا گیا ہے کہ ہم نے تمہاری طرف ایک رسول بھیجا ہے جو شہادت حق پیش کر رہا ہے، جس طرح فرعون کی طرف رسول موسیٰ علیہ السلام بھیجا تھا۔ فرعون نے رسول کی نافرمانی کی اور وہ سخت عذاب سے دوچار ہوا، تو تم نافرمانی کر کے کیسے بچ جاؤ گے؟ اگر دنیا میں بچ بھی جاؤ گے تو آخرت میں بچنا محال ہوگا۔ یہ تھی ہماری اس پہلے رکوع کی مختصر تفسیر تعلیم القرآن سے، اور اب تھوڑا سا احوال جو ہے وہ احسن البیان سے سنتے ہیں۔ جس وقت ان آیات کا نزول ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چادر اوڑھ کر لیٹے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے آپ سے خطاب فرمایا، مطلب یہ ہے کہ اب چادر چھوڑ دیں اور رات کو تھوڑا قیام کریں، یعنی نماز تہجد پڑھیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس حکم کی بنا پر نماز تہجد آپ کے لیے واجب تھی، اسے ابن کثیر نے روایت کیا ہے۔ قلیلاً، یہ قلیلا سے بدل ہے، یعنی یہ قیام نصف رات سے کچھ کم، ثلث یعنی یا کچھ زیادہ، 2 ثلث ہو تو کوئی حرج نہیں۔ چنانچہ احادیث میں آتا ہے کہ آپ کی قرات ترتیل کے ساتھ ہی ہوتی تھی، یعنی جیسے اب آپ کو تجوید سکھائی جا رہی ہے نا اس کورس کے دوران، تو اسی طریقے سے قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پڑھایا جاتا، جبرائیل امین آپ کو اسی طرح پڑھاتے اور آپ اسی طرح ترتیل کے ساتھ پڑھا کرتے تھے، اور آپ نے اپنی امت کو بھی ترتیل کے ساتھ یعنی ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کی تلقین کی ہے۔ رات کو قیام چونکہ نفس انسانی کے لیے بالعموم گراں ہے، یعنی بھاری ہے، بوجھل ہوتا ہے، اس لیے یہ جملہ معترضہ کے طور پر فرمایا کہ ہم اس سے بھی بھاری بات تجھ پر نازل کریں گے، یعنی قرآن جس کے احکام و فرائض پر عمل، اس کی حدود کی پابندی اور اس کی تبلیغ و دعوت ایک بھاری اور جاں کسل عمل ہے۔ بعض نے ثقالت یعنی بھاری پن سے وہ بوجھ مراد لیا ہے جو وحی کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑتا تھا، جس سے سخت سردی میں بھی آپ پسینے سے شرابور ہو جاتے، اسے ابن کثیر نے روایت کیا ہے۔ اس کا دوسرا مفہوم ہے کہ رات کی تنہائیوں میں کان معانی قرآن کی فہم میں اور اس کے طرف ہی پوری رجوع کے ساتھ اپنے دل کے ساتھ زیادہ موافقت کریں جو ایک نمازی تہجد میں پڑھتا ہے۔ دوسرا مفہوم یہ ہے کہ دن کے مقابلے میں رات کو قرآن زیادہ واضح اور حضور قلب کے لیے زیادہ مؤثر ہے، اس لیے اس وقت دوسری آوازیں خاموش ہوتی ہیں
فضا میں سکون غالب ہوتا ہے۔ اس وقت نمازی جو پڑھتا ہے وہ آوازوں کے شور اور دنیا کے ہنگاموں کی نظر نہیں ہوتا، بلکہ نمازی اس سے خوب محفوظ ہوتا ہے اور اس کی اثر آفرینی کو محسوس کرتا ہے۔ سبحن کے معنی ہے الجریو والدوران، چلنا اور گھومنا پھرنا، یعنی دن کے وقت دنیاوی مصروفیتوں کا ہجوم رہتا ہے۔ یہ پہلی بات ہی کی تائید ہے، یعنی رات کو نماز اور تلاوت زیادہ مفید اور مؤثر ہے۔ اس پر مداوت کریں اور دن ہو یا رات ہو، اللہ کی تسبیح و تحمید اور تکبیر و تحلیل کرتے رہیے۔ تبتل کے معنی ہے انقطاع اور علیحدگی کے ہیں، یعنی اللہ کی عبادت اور اس سے دعا و مناجات کے لیے یکسو اور ہمتن اس کی طرف متوجہ ہو جانا۔ یہ رہبانیت سے مختلف چیز ہے، یعنی رہبانیت تو ایک ہے نا کہ بالکل دنیا سے کٹ آف ہو کے، یہ وہ چیز نہیں ہے، کیونکہ جتنے بھی انبیاء ہیں ان کے گھر بھی تھے، انہوں نے شادیاں بھی کی، بیویاں بھی تھے، بچے بھی تھے، گھر بار بھی تھے، تو رہبانیت اختیار کرنا وہ ہمارے اسلام میں ویسے بھی جائز نہیں ہے۔ تو یہاں پہ ان تمام چیزوں سے یعنی قطع تعلق دنیا سے ہو کے نہیں، بلکہ ہے کہ اپنے تمام امور سے ہٹ کے رات کے کچھ حصے میں بالکل تنہائی میں جو ہے اللہ کی طرف رجوع کرنے کا ذکر ہے کہ اللہ کی تسبیح تحمید بیان کریں۔ رہبانیت تو تجرد اور ترک دنیا ہے جو اسلام میں ناپسندیدہ چیز ہے، اور تبتل کا معنی یہ بھی ہے امور دنیا کی ادائیگی کے ساتھ عبادت میں اشتغال، خشوع و خضوع اور اللہ کی طرف یکسوئی، یہ محمود و مطلوب ہے۔ ان کالن نکلن کی جمع ہے قیود، بیڑیاں، اور بعض نے اغلال کے معنی میں لیا ہے یعنی توق۔ جحیمن بھڑکتی ہوئی آگ ہے، ذا غصۃ حلق میں اٹک جانے والا، نہ حلق سے نیچے اترنے والا نہ باہر نکلنے والا، اور زقوم یا زری کا کھانا ہوگا۔ زری ایک کانٹے دار جھاڑی ہے جو سخت بدبودار اور زہریلی ہوتی ہے، یعنی یہ عذاب اس دن ہوگا جس دن زمین اور پہاڑ بھونچال سے تہ و بالا ہو جائیں گے، اور بڑے بڑے پرہیبت پہاڑ ریت کے ٹیلوں کی طرح بے حیثیت ہو جائیں گے۔ کثیبن کہتے ہیں ریت کے ٹیلے کو، مہیلن کہتے ہیں بھربری، یعنی پیروں کے نیچے سے نکل جانے والی ریت، جو قیامت والے دن تمہارے اعمال کی گواہی دے گا۔ اس میں اہل مکہ کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ تمہارا حشر بھی وہی ہو سکتا ہے جو فرعون کا موسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کی وجہ سے ہوا تھا۔ آگے ذکر آ رہا ہے یجعل الولدان شیبا، شیبن کہتے ہیں اشیبو کی جمع ہے قیامت والے دن، قیامت کی ہولناکی سے فی الواقع بچے بوڑھے ہو جائیں گے، یا تمثیل کے طور پر ایسا کہا گیا ہے۔ حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو کہے گا کہ اپنی اولاد میں سے جہنم کے لیے نکال لے۔ حضرت آدم علیہ السلام فرمائیں گے یا اللہ کس طرح؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائیں گے ہر 1000 میں سے 999۔ اس وقت حمل والی عورتوں کا حمل گر جائے گا اور بچے بوڑھے ہو جائیں گے۔ اسے تفصیل کے طور پر صحیح بخاری کا حوالہ دیا گیا ہے، صحیح بخاری میں آپ اس کو مزید بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ یوم کی دوسری صفت ہے۔ اس دن ہولناکی سے آسمان پھٹ جائے گا، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو بعد الموت حساب کتاب اور جنت و دوزخ کا وعدہ کیا ہے، یہ یقیناً لا محالہ ہو کر رہنا ہے، کیونکہ ان ھذہ تذکرہ، یہ نصیحت جو ہے، یہ قرآن ایک نصیحت ہے۔ فمن شاء اتخذ الی ربہ سبیلا، تو جو شخص چاہے اپنے رب کی طرف راہ پکڑے۔ پھر کون سی راہ پکڑنی ہے؟ اس دن کی طرف جس دن حساب کتاب جنت دوزخ کا وعدہ کیا ہوا ہے اور وہ ہو کر رہے گا۔ الحمدللہ جی، یہ ہمارا پہلا رکوع اور اس کی مختصر تفسیر تھی، اور اب آپ ان الفاظ کی پہلے لفظی ترجمہ سن لیجئے، پھر انشاءاللہ تعالی اس کی تطبیق کر لیتے ہیں۔ سورۃ المزمل مکیہ، سورہ مزمل، اس کے 2 ہی رکوع ہیں اور 20 آیات ہیں۔ 10 آیات پہلے رکوع میں، 9 آیات ہیں، 19 ہیں، ٹھیک ہے، 1 سے لے کر 19 تک پہلے رکوع میں ہیں، اور اس کی دوسرا رکوع بھی بہت ہی مختصر سا ہے، اس میں 14 آیات ہیں۔ ٹھیک ہے، پہلے اس کا لفظی ترجمہ سن لیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں پناہ میں آتی ہوں اللہ تعالیٰ کی
शैतान मरदूद की शरारतों से बचने के लिए अल्लाह ताला के नाम की बरक़ात के साथ मैं शुरू करती हूँ, जो बड़ा मेहरबान, जो निहायत रहम फरमाने वाला है। या हरफ निदा है शुरू में। या अय्युहा, ए अलमुज़्ज़मिलु, मुज़्ज़मिल कपड़े में लपेटने वाले, ये संफाइल है। मुज़्ज़मिल कपड़े में लिपटने वाला, तज़म्मुलन से है या इज़्ज़म्मुलु से है। ये संफाइल का वाहिद मुज़क्कर का सीगा है। यहाँ पे जो ता है उसको ज़ाय में मुदगम किया गया है। ठीक है, ये एक कायदा होता है जिसकी वजह से इसको मुदगम कर दिया गया है। कुम फ़िल अमर का सीगा है कि खड़ा हो जा, तैयार हो जा, जैसे क़ियाम कहते हैं ना, उसी से है कुम। फ़िल अमर का सीगा कि खड़े हो जाओ या तैयार हो जाओ। नून बाब नून से है क़ियामुन से। अमर वाहिद हाजिर मुज़क्कर का सीगा है। अल्लैला रात को, इल्ला मगर, क़लीलन थोड़ी सी रात, थोड़ा सा वक्त, निस्फ़हु उसका निस्फ, यानी पहले आधी रात का हुक्म हुआ कि आधी रात आप खड़े हो जाइए, या इसका निस्फ, आओ या उनकुस कम कर दें, उससे कुछ कम कर दें। उनकुस कहते हैं तू कम कर, फ़िल अमर का सीगा है ये भी, और बाब नून से है अमर वाहिद मुज़क्कर हाजिर का। मिन्हु उसमें से, क़लीलन थोड़ा सा, आओ या ज़िद ज़्यादा, यानी थोड़ा सा ज़्यादा कर लें, अलैहि उस पर, वरत्तिलिल वरत्तिल ये भी फ़िल अमर है, वरत्तिल, और ठहर ठहर कर पढ़ें, यानी तरतील के साथ पढ़ें। अल क़ुरआन क़ुरआन मजीद को, तरतीला वाज़े तौर पर या आहिस्ता आहिस्ता, ये इसी का मस्दर है। ठीक है, पीछे उसी का फ़ेल आया है वरत्तिलिल, और ठहर ठहर कर पढ़ें। वरत्तिल फ़िल अमर आ गया, उसी के आगे मस्दर आ गया तरतीला वाज़े तौर पर। इन्ना बेशक हम, सनुल्क़ी जल्दी हम डालेंगे, अनकरीब हम डालेंगे, अलैका आप पर, क़ौलन एक बात, एक कौल, एक फरमान या एक हुक्म, सक़ीलन भारी। इन्ना बेशक, नाशिअत उठना, नाशिअत उठना है, रात को बेदार होकर उठ खड़ा होना, ये भी मस्दर है। ठीक है, और इसम फ़ाइल के वज़न पर है मुन्नस के, जैसे फ़ाइल फ़ाइला होता है, इसी तरह नाशिआ। अल्लैली रात का, हिया वो है, अशद्दु सख्त, ज़्यादा सख्त। अशद्दु इसम तफसील के उस पर आ रहा है, अशद्दु ज़्यादा सख्त, नफ्स का उठना या ज़्यादा नफ्स पर भारी होना, उसको अशद्दु कहते हैं। वतअन पामाल करना, वतअन कहते हैं तकलीफ़ में, मुशक्क़त में डाल देना या रोंदना, कुचलना। वतअन पामाल करना या नफ्स को मुशक्क़त में डालना। व अक़वमु और खूब दुरुस्त करने वाला। अक़वमु किसे कहते हैं? ज़्यादा दुरुस्त करने वाले को। अफज़लु के वज़न पर आ रहा है क़ीलन, बात को, ज़िक्र को। इन्न बेशक, लका आपके लिए है, फ़िन्नहारी दिन में, फ़ी हरफ़े जारा, अन्नहारी को जर दे दिया, मजरूर जार मजरूर आ रहे हैं। सबहन मशगल यानी काम है एक, या आपका मशगूल होना, ये भी मस्दर है। बाफा से, तवीलन तवील बहुत से, व और उज़कुर फ़िल अमर का वाहिद मुज़क्कर का सिगा है। उज़कुर आप ज़िक्र करें, इस्मा नाम के साथ, रब्बिका अपने परवरदिगार के। व तबत्तल और छूट आए, तबत्तल कहते हैं मुनक़ता हो जाए, या तो इखलास नियत और इबादत में सबसे मुनक़ता हो जाए, तबत्तुलन कहते हैं। उससे तबत्तुलन से है ये अमर वाहिद हाजिर मुज़क्कर का सीगा है। व तबत्तल और छूट आए, इलैहि उसकी तरफ, तब्दीला सबसे मुनक़ता होकर, उसी का मस्दर आ रहा है तब्दीला। तबत्तल का पीछे आप देखेंगे इस सूरत में बहुत सारे तरतीब के साथ ही पीछे अगर फ़ेल आया है तो उसी फ़ेल का आगे मस्दर भी आया हुआ है। तब्दीला कहते हैं क़ता ताल्लुक़ करना या सबसे अलग होकर सिर्फ़ अल्लाह के लिए इबादत और नियत में इखलास पैदा करना, ये भी मस्दर है। ठीक है, रब्बु रब है, परवरदिगार है, अल-मशरिक़ी मशरिक़ का, वल मग़रिबी और मग़रिब का।
ला नहीं, इलाहा कोई माबूद, इल्ला वही मगर हुआ वही है, फ़ा फिर इत्तखिज़ आप बना लें, हु उसको, वकीला कारसाज, यानी अपने तमाम कामों को करने के लिए बस सिर्फ अल्लाह पर तवक्कुल कर लीजिए, उसी को कारसाज समझिए। वाह और इसबिर, इत्तखिज़, इसबिर, ये सारे फ़ेल अमर आ रहे हैं, ठीक है। और मशरिक़ मगरिब ये क्या हैं, सूरज के ठहरने की जगह इसम ज़र्फ़ आ रहे हैं और मकान हैं। मगरिब मफ़इल के वज़न पर आ रहे हैं ना ये हमारे पास, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। वाह और इसबिर सब्र करें, अला पर, माँ जो, माँ मौसूला है, यक़ूलूना वो कहते हैं, फ़िल मुज़ारे का जमा मुज़क्कर गायब का सीगा। वा और उहजुर फिर वही फ़िल अमर का सीगा, उहजुर आप छोड़ दें, हम उनको, हजरन, हजरन भी कहते हैं छोड़ना, क़त्अ ताल्लुक़ करना, किनारा कश हो जाना, ये भी बाबे नून से है, मस्दर है, ठीक है। हजरन किनारा कश होकर या भागकर, साइड पर होकर, जमीलन अच्छे तरीके से, खूबसूरत अंदाज से। आप ऐसों को क्या करें, ऐसे लोगों की बातों पर सब्र कीजिए और उनको छोड़ दीजिए। वाह और ज़रनी, ज़र, ज़र भी फ़ेल अमर का वाहिद मुज़क्कर का सीगा है, ज़र छोड़ दीजिए, नी मुझे। वाह और अलमुकज़्ज़िबीन झुटलाने वालों को, इसम फ़ाइल है, जमा मुज़क्कर का सीगा है और ये मज़ीद फ़ी से, ठीक है। मुकज़्ज़िबीना झुटलाने वालों को, उली वाले, अन्नामती खुशहाल, नेमतों वाले, ठीक है। उली नामती नेमतों वाले, या जो लोग खुशहाल होंगे, ऐशो आसाइश में होंगे। वमहिल और मोहलत दीजिए, महिल भी फ़िल अमर का सीगा है वाहिद मुज़क्कर का, कि तू मोहलत दे, तमहीलुन से है अमर वाहिद हाजिर मुज़क्कर का सीगा। कलीलन हम उनको, कलीलन थोड़ी सी। इन्ना बेशक, लदईना हमारे पास है, लदई और ना हमारे पास है, नकालन बेड़ियाँ, अनकालन बेड़ियाँ, अनकाल कहते हैं बेड़ियाँ, जंजीरें या सख्त लगामें जो होती हैं, जैसे कहते हैं ना घोड़े को नकेल डाली हुई है, नकेल भी उसी से है, निकलन की जमा है। अनकालन बेड़ियाँ, व जहीमन और भड़कती आग है, जहीम किसे कहते हैं, सख्त भड़कती हुई आग जो हमेशा भड़कती रहेगी उसको जहीमन। वा और तामन खाना है, ज़ा वाला, गुस्सतिन गुस्सा किसे कहते हैं, अटकने वाला, रुकने वाला, तैश वाला, या हलक में किसी चीज़ का फंस जाना, उसको कहते हैं गुस्सतन, गुस्से वाला, गले में अटकने वाला। वा और अजाबन अजाब है, अलीमन दर्दनाक, अजाबन अलीमन दर्दनाक अजाब है उनके लिए। यौमा जिस दिन, तरजुफू कांपेगी, अब ये तार जहाँ पे हाजिर मुज़क्कर की नहीं है बल्कि क्या है, तरजुफू, अल अर्दु ज़मीन, उसकी फ़ाइल आगे मौजूद है ना, लर्जू, इसकी हालत रफ़ आपको बता रही है कि ये ज़मीन का पीछे सिगा रहा है, और ज़मीन चूँकि मोनस प्रोनाउन होती है इसलिए ये मोनस की ता लगी हुई है इसके ऊपर। तरजुफू कांपेगी, कांपने लगे, अल अर्दु ज़मीन, व और अलजिबालु पहाड़, व कानत और हो जाएं, कानत फ़िल माज़ी मुन्नस का वाहिद का सीगा आ रहा है गायब का, किस लिए, क्योंकि यहाँ पे पहाड़ ज़मीन जो है मुन्नसी प्रोनाउन समाई मुन्नस है। अलजिबालु पहाड़, कसीबन रेत के टीले, कसीब कहते हैं रेत का ढेर होता है या टेला होता है ना बड़ा सा, उसको कहते हैं। कसबुन से है, जमा होना, इकट्ठा होना से मुश्तक है। कसबुन कसीबन रेत के टीले, महीलन भुरभुरे से, भुरभुरा कैसे, जो कि पैरों के नीचे से रेजा रेजा हो के बारीक, यानी रेग रवा, हेलन डालना, रेत मट्टी वगैरह से, ये इसम मफूल का सिगार है। महीलन महूलन आया है लेकिन वो तालील कर दी गई है। महीलन इसम मफूल का वाहिद मुज़क्कर का सीगा है। इन्ना बेशक हमने, अरसल भेजा, ना हमने, अरसल ना भेजा हमने, इलैकुम तुम्हारी तरफ, रसूलन एक पैगंबर, एक रसूल, शाहिदन गवाही देने वाला, फ़ाइलन के वज़न पर है, गवाही देने वाला, ठीक है। शाहिदन अलैकुम तुम पर, कमा जैसा कि, अरसलना
بھیجا ہم نے الا طرف فرعون کے رسولاً ایک رسول ایک پیغمبر فعصا پھر نافرمانی کی اس نے فرعون نے الرسول رسول کی. دیکھیے فعل فاعل مفعول تینوں چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں. عصا نافرمانی کی، فرعون نے، الرسول رسول کی، پھر اخذنا ہم نے پکڑا. اخذنا متکلم کا جمع کا صیغہ ہے اخذنا، ہم نے پکڑا اس کو فرعون کو. اخذن پکڑنا، اسی کی مصدر آگے آ گیا، اسی کا مادہ آ گیا. اخذنا فعل آ گیا اور اسی کا آگے اخذن مادہ آ گیا، جمع متکلم کا یہ صیغہ ہے. وبیلا بڑے وبال میں، عبرت ناک وبال میں، سخت ناگوار بھاری وبال میں. وبلون سے ہے یا وبالون سے ہے، صیغہ صفت کا ہے. ٹھیک ہے. فکیفا پھر کیسے، تتقون تم بچو گے، تم نجات پاؤ گے. فعل مضارع ہے اور جمع مذکر کا صیغہ ہے. تتقون تم بچو گے، ان اگر کفر تم کفر کرو گے. کفر تم فعل ماضی کا صیغہ ہے. کفر تم کفر کرو گے، یومن اس دن سے، یجعلو جو کر دے گا، جو بنا دے گا، الولدان بچوں کو. ولد سے ہے، ولدان جمع ہے بچوں کو. شیبا بوڑھے، شیبن سے ہے سفید بالوں والا کہتے ہیں شیبن. اس سے ہے صیغہ صفت کا جمع کا ہے اشیبو، اس کا واحد ہے شیبا بوڑھا. السماء آسمان، منفطرن پھٹ جائے گا، بھی اس سے، کانا ہے، وعدہ اس کا وعدہ، مفعولا پورا ہو کر رہنے والا، اسم مفعول ہے یہ بھی. ان بے شک، ہاذہ یہ ہے، تذکرۃن ایک نصیحت. فمن پس جو شخص شاء فعل ماضی، شاء وہ چاہے، اتخذا وہ اختیار کر لے، الی طرف ربہ اپنے رب کے، سبیلاً یہ بھی مصدر ہے، سبیلاً راستہ پکڑنا یا راستہ لینا، راستہ اختیار کرنا. تو جو شخص چاہے وہ اپنے رب کی طرف راستہ پکڑ لے. یہ کتنی خوبصورت نصیحت کی جا رہی ہے، پیچھے سارا کچھ بتا کے، پہلے ہدایات دے کے اور پھر اس کے بعد سمجھا کے سارا طریقہ، پھر لوگوں سے اعراض کرنے کا طریقہ کہ جب آپ ظاہری بات ہے خود عمل کریں گے آپ دوسروں کو بھی تبلیغ کریں گے اور پھر لوگ آپ کی مخالفت بھی کریں گے، تو آپ کو صبر کرنے کی تلقین اور ان سے اعراض کرنے کی تلقین. پھر یہ کہ پھر ان کا واقعہ بتا کے یہ کہا گیا کہ جیسے اس نے کیا تھا تو ایسے لوگوں کا انجام بھی ویسا ہی ہونا ہے. تو بس بہترین نصیحت اس شخص کے لیے ہے، اور اہل علم وہ ہیں جو اس نصیحت پر عمل کر لیں اور اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لیں. الحمدللہ جی، یہ تھی ہمارے مختصر الفاظ کی وضاحت اور تفسیر. جی الحمدللہ اب ہم ان آیات کی تطبیق کر لیتے ہیں. آیت نمبر 1 سے سن لیجئے. تجوید کے رولز لکھنے کے لیے اپنے پاس پین اور رجسٹر لازم رکھا کریں، تاکہ یا پارے کے اوپر لکھیں تو پینسل کا استعمال کر لیا کریں، تاکہ آپ جب اس کی پریکٹس کرتے ہیں تو جو آپ کو رول مشکل لگ رہا ہے اس کو اپنے پاس خاص طور پر نوٹ کر لیا کریں. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المزمل، ایہا یا کے پر تشدید ہے، یا حرف ندا ہے، الگ ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس پر الف مد آ رہی ہے یا پہ، پھر درمیان میں فاصلہ ہے اور ایہا دوسرا کلمہ شروع ہو رہا ہے تو ہمارے پاس کون سی مد ہے یہاں پہ؟ مد منفصل جائز، اس کو آپ نے 4 کاؤنٹ کرنا ہے. ایو، ایشو نہیں کہنا ہے، شین یا جیم کا ساؤنڈ نہیں لانا ہے. ایو، ای یا ساکن پھر یو، یہ آپ نے 2 بار تشدید والا حرف ہے، اس کو ادا کرنا ہے. اسی طرح سے مزم، مزم 2 بار زائ کی ادائیگی، پہلا ساکن دوسرا متحرک. اسی طرح سے میم ہے تو میم کے اوپر جب آپ تشدید دیکھتے ہیں وہاں پہ ہمارا قاعدہ ہو جاتا ہے غنہ واجبہ. تیسری تشدید جو میم کے اوپر آ رہی ہے اس کو غنہ واجبہ کریں گے، یعنی 2 کاؤنٹ کرنے ہیں. یا ایہا المزمل، مزمل نہیں کہنا ہے، مزمل. پڑھیے اس کو ساتھ میرے.
या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला। या अय्युहा, या भी आता है अकेला, और जब स्पेशलाइज करके बोलते हैं तो या अय्युहा, यानी ख़ास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जा रहा है। और उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, ए कपड़े में लिपटने वाले, क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला, दोनों जगहों पे क़ौफ को पुर पढ़ना है, लैला में या लीन अदा करनी है, इल्ला नहीं कहना, इल्ला क़लीला, क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला, रात को क़याम किया करो मगर थोड़ी रात, निस्फ़हू अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला, निस्फ़ में स्वाद पुर होगा, हु के ऊपर मद्दे सिला कुबरा करेंगे, इसको 4 काउंट करना है आपने, क्योंकि हमज़ा उल्टा पेश है और फिर फासला आगे हमज़ा आ रही है। अमीर में इख्फा हकीकी करना है, क़ौफ भी पुर पढ़ना है, सौद को भी पुर पढ़ना है, ठीक है। मिन्हु में इजहार हल्की करना है, निस्फ़हू अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला, क़याम आधी रात किया करो, या औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, औ या ज़िद थोड़ा सा ज़्यादा है इससे, या कुछ कम या ज़्यादा, ठीक है, दोनों चीज़ों की कहा गया कि या थोड़ा सा कम क़याम किया करो या थोड़ा सा ज़्यादा किया करो, और ठहर ठहर के कुरान मजीद को पढ़ा करो। वरत्तिल में आपने औ ज़िद में वाउलीन फिर दाल के पर कलकला करना है, अलैहि में यालीन, वरत्तिल वरत्ती रॉ भी पुर पढ़ेंगे, आगे ताकि तशदीद भी अदा करनी है, ते नहीं कहना, ये कसरा की आवाज़ को शार्प रखना है, बारीक अदा करना है, वरत्तिलिल, लेकिन आपने रॉ कहते हुए ता को ता नहीं बना देना, रॉ तो नहीं कहना है, तिल ता बारीक रहेगी। औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, तरतीला, तर रा पुर है, तीला ता बारीक है, ठीक है, ध्यान देना है, ता को ता नहीं बनाना, इसको बारीक ही रखना है, तरतीला, औ ज़िद अलैहि वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला, इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, इन्ना अलिफ मद अदा करना है, पहले गुन्ने वाजिबा, इन फिर ना अलिफ मदा, सनुल्क़ी में क़ौफ भी पुर पढ़ना है और या मद्दा की आवाज़ है तो उसको खींचिए, 2 हरकतों के बराबर लंबा करना है, सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन सक़ीला, हम अनकरीब तुम पर एक भारी फरमान नाजिल करेंगे। अब ये इन्ना है, नेक्स्ट आया में देखिए, इन्ना है, ये इन्ना नहीं है, इसको लंबा नहीं कीना, सिर्फ गुन्ना करना है, 2 काउंट करने हैं, इन्ना नाशिअतल लैली हिया अशद्दु वत्अन व अक़वमु क़ीला, वत में था के ऊपर कलकला करना है, आउ में इदगाम माअल गुन्ना, और अक में भी आपने क्या करना है, कलकला करना है, क़ौफ की आवाज़ भी पुर रखनी है, इन्ना नाशिअतल लैली हिया अशद्दु वत्अन व अक़वमु क़ीला, सारी जगहों पे आप देख लीजिएगा, यहाँ पे क़ीलन, तबतीलन, तवीलन, और सारी जगहों पे फ़तहतैन हैं अलिफ मद्दा के ऊपर, तो इसके आगे अलिफ लिखने की वजह यही है, 2 ज़बरों के बाद अलिफ लिखा इसीलिए गया है कि जब हम वक्फ़ करेंगे तो वक्फ़े इब्दाल करना है, हमने एक अलिफ से बदल देना है इसको। इन्न लका फिन्नहारी सबहन तवीला, पिछली आयत का तर्जुमा इन्ना नाशियतल लैली का देख लीजिए, कुछ शक नहीं कि रात का उठना यानी नफ्स बहीमी को सख्त पामाल करता है, इन्ना लका फिन्नहारी, और उस वक़्त ज़िक्र करना भी जो है वो खूब दुरुस्त होता है, दिन के वक्त तो तुम्हें बहुत से मशगले होते हैं या तवील बहुत से काम होते हैं,
ان لک فی النہار سبحا طویلا، سب میں با پہ قلقلہ کیجیے اور حل میں اخفا حقیقی کرنا ہے، ہا کو وسط حلق سے ادا کرنا ہے، اور طویلا میں تو کو پر پڑھنا ہے۔ وَالْقُرِسْمَ دال کے پر نرمی کرنی ہے، سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ وَالْقُرِسْمَ سین میں اب سیٹی کی آواز آئے گی، ٹھیک ہے۔ وَالْقُرِسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، تو اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرو اور ہر طرف سے بے تعلق ہو کر اس کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ تبدیلا یعنی سب سے منقطع ہو کر، سب سے الگ ہو کر، اخلاص نیت کے ساتھ۔ آگے دیکھیے نیکسٹ آیا کو را کو پر پڑھنا ہے، با پہ تشدید ہے، سختی کیجیے اور ہونٹوں کو گول کر لینا ہے، ضمہ ہے اوپر لیکن لام کے اوپر قلقلہ نہیں کرنا۔ رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذہ وکیلا، لا کے اوپر مد منفصل جائز ہیں، 4 کاؤنٹ کرنے ہیں، الا نہیں ہے، الا ہوا فتخذہ، خذہ میں بھی دال پہ نرمی کرنی ہے، سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، دعا پڑھ لیا کریں یہاں پہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر۔ رب ہے کون؟ رب جو کہ مشرقوں اور مغرب کا ہے، نہیں کوئی معبود سوائے اس کے، بس آپ اس کی طرف ہی کیا کریں، اسی کو اپنا کارساز بنا لیجئے۔ وَاصْبِرْ، واو دونوں ہونٹوں کو گول کر کے ادا کریں گے اور واو کو پر نہیں کرنا، واو باریک رہے گی، واس نہیں کہنا ہے، صاد کو پر کرنا ہے۔ آگے را باریک ہو جائے گی، را مرقق ہے، اس سے پہلے کسرہ آ رہی ہے۔ اعلیٰ میں بھی لام باریک رہے گا، علو نہیں کہنا۔ اسی طرح سے وہ جر، وہ جرو، یہ قلقلہ نہیں ہونا چاہیے، حج رن میں قلقلہ ہے، ٹھیک ہے، حج میں جیم کے اوپر قلقلہ ہے، اس کو آپ نے قلقلہ کرنا ہے، تھوڑی سی حرکت دینی ہے۔ وس وس صاد کو پر کر لیجیے، وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، وَاهْجُرْهُمْ میں میم ساکن کا قاعدہ بھی لکھ لیجیے، اظہار شفوی۔ وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا، ہجرن میں اخفا حقیقی بھی کرنا ہے، 2 کاؤنٹ کرنا ہے اس کو۔ اور جو دل آزار باتیں یہ لوگ آپ کو کہتے ہیں ان کو سہتے رہو اور اچھے طریقے سے ان سے کنارہ کش رہو، یعنی جو آپ کو لوگ باتیں کہتے ہیں اس پہ صبر کریں۔ تنقید بھی کرتے ہیں لوگ، جب دین کے راہ پر آ جائیں تو آپ کو بہت ساری مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے، آپ کو لوگ روکیں گے بھی، لیکن ہمارا فوکس صرف اور صرف کیا ہونا چاہیے، صرف اللہ کی راہ، اللہ کا دیدار، اور اللہ کو پانا ہے، ہر حال میں پانا ہے۔ اپنا فوکس جو آپ کا گول ہے نا اس کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ تو ایسے کام کے لیے کیا کرنا پڑے گا، طریقہ کار بتایا جا رہا ہے کہ آپ صبر کیجئے اور ایسے لوگوں کی باتوں سے کنارہ کش ہو جائیے۔ وَذَرْنِي، را کو پر پڑھنا ہے، یا مدہ کی آواز ہے اس کو کھینچ کے لمبا کیجئے، 2 کاؤنٹ کرنے ہیں۔ وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا، مکذبین میں زال کے اوپر تشدید ہے، سختی کیجیے، اور اولی النعمتی میں غنہ واجبہ، ومہلہم قلیلا، ہا کی ساؤنڈ آپ نے 2 دفعہ لے کر آنی ہے، ومہل، ومہل، ہم میں اظہار شفی کرنا ہے، قاف کو آگے پر پڑھنا ہے۔ وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا، اور مجھے ان جھٹلانے والوں سے جو دولت مند ہیں، یعنی نعمتوں والے ہیں، خوشحال لوگ ہیں، سمجھ لینے دو اور ان کو تھوڑی سی مہلت دے دو، یعنی ایسے لوگوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، کنارہ کر لینا ہے اور ان کو ڈھیل دے دیں۔ بار بار بحث کرنے سے یا تکرار کرنے سے یا بحث در بحث کرنے سے بے فائدہ گفتگو ہوگی اور کچھ بھی نہیں، بس ان لوگوں کو پھر آپ ڈھیلا چھوڑ دیں۔
आगे देखिए, इन्ना लदैना अंकालन व जहीमा। इन्ना पे गुन्ने वाजिबा, लदई ना में यालीन और आगे ना में मद्दे मुनफसिल जायज़। कालन में नून साकिन का कायदा इख्फा हकीकी। लौ व में इदगाम माल गुन्ना करना है। जहीमा में हा की आवाज़ बारीक कीजिए। जहीमा, अगर आप इसको जहीम कहेंगे तो माना चेंज हो जाएगा, ठीक है। इन्ना लदैना अंकालन व जहीमा। कुछ शक नहीं कि हमारे पास बेड़ियां हैं और भड़कती आग है। व तआमन ज़ा गुस्सतिन व अज़ाबन अलीमा। अज़ाब में तो आइन की साउंड लानी है, ठीक है। आगे इज़हार हल्की करके फिर अलीमा में आपने आइन की साउंड नहीं लानी है। हमजा है। अलीमा में अलीमा नहीं कहना, अलीमा। व तआमन में तो आपको पुर पढ़ना है। मीम के ऊपर तनवीन है इसलिए आगे क्या करना है, इख्फा हकीकी करना है। गुस्सा, सात के ऊपर तशदीद भी अदा करनी, इसको पुर भी पढ़ना है। त्यों में इदगाम अल गुन्ना। व तआमन ज़ा गुस्सतिन व अज़ाबन अलीमा। और गुलगेर खाना है, यानी बहुत ऐसा जो गले में अटकने वाला खाना हो, ऐसा खाना है और दर्द देने वाला अजाब भी है। यौम तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु व कानतिल जिबालु कसीबम महीला। यौमा में वाउलीन दोनों होंठों को नातमाम गोल कीजिए और तर में रॉ को पुर पढ़ना है, लेकिन रॉ के ऊपर तकरार नहीं लानी। तर, ऐसे रॉ को पुर करने में तकरार नहीं, वरना आप देखिए कितने ही राह अदा हो रहे हैं फिर आपके मुंह से। तर ऐसे नहीं, तर बस सिर्फ रअसुल लिसान आपका सामने टच हो और साइडों से यानी ज़हर और लिसान थोड़ी सी उठेगी। तर्जुफुल अर्दु वल जिबालु, ठीक है। जिबालु कसरा बारीक अदा करनी है। वकानतिल जिबालु कसीबम महीला। कसीबम में इदगाम माल गुन्ना करना है। जिस दिन ज़मीन और पहाड़ कांपने लगें और पहाड़ ऐसे भुरभुरे गोया रेत के टीले हो जाएं। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूला। इन्ना में भी गुन्ने वाजिब और मद्दे मुनफसिल जायज़ है, 4 काउंट करना है मद्दे मुनफसिल को। आओ सलना में भी रवा मुफख्खम है, पुर करना है। सलना में भी ना के ऊपर क्या है, नून की आवाज़ नाक में नहीं जानी चाहिए, ना नहीं, ना बिल्कुल इसको क्लियर रखिए, मुंह से अदा कीजिए। और मद्दे मुनफसिल है तो 4 काउंट करना है हमने। इलैकुम में मीम साकिन का कायदा इजहार शफ़ी, रॉ पुर पढ़ी जाएगी। रसूल दोनों होंठों को गोल करके 2 काउंट कीजिए। इन्ना अरसलना इलैकुम रसूला। ए अहले मक्का, जिस तरह हमने फ़िरऔन के पास रसूल भेजे थे, आगे आ रहा है फ़िरऔन का जिक्र, लेकिन जिस तरह भेजे हमने तुम्हारे पास रसूल, शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फ़िरऔन रसूला। शाहिदन में इजहार हल्की करना है क्योंकि आगे हरूफ हल्की में से है। कुम में हमारे पास इजहार शफ़ी है, पीछे इजहार हल्की तनवीन का कायदा, आगे मीम साकिन का कायदा इजहार शफ़ी। का माँ में भी मद्दे मुनफसिल, ना में भी मद्दे मुनफसिल है। इला कहना है, इलो नहीं कहना, याद रखिएगा। यहाँ पे आपकी मिस्टेक काफ़ी कॉमन है। इला को आप इलो फिर रोना पढ़ते हैं, इला बारीक रहेगा, फिर रा भी बारीक है। आउना, आउना वस्ते हलक से अदा करना है। इला फिर आउना रसूला शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फिरऔन रसूला। अहले मक्का, जिस तरह हमने फ़िरऔन के पास मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा था, इसी तरह तुम्हारे पास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल बना के भेजे हैं जो तुम्हारे मुकाबले में गवाह होंगे। देख लीजिए क़यामत के दिन शाहिदन अलैकुम,
قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے کہ یہ میری امت کے وہ لوگ ہیں جنہوں نے میرے بعد اس دین کی تبلیغ کا کام کیا، جو ڈیوٹی اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کو عقید توحید کی سونپی تھی، دوسروں تک اللہ کا پیغام پہنچانے کی سونپی تھی، یہ تمام امتوں میں نہیں تھا، یہ امت وسطیٰ کو اللہ تعالیٰ نے یہ رتبہ دیا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے جس کو کہا جاتا ہے تم امت وسطیٰ ہو، جو کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے ہو، نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو۔ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں مسلم امت بنایا اور حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے چنا، کیونکہ قیامت کے دن ہمارے پاس یہ قرآن مجید دلیل ہے کہ ہمارے نبی ہماری گواہی دیں گے اور ہمارے اوپر وہ گواہ ہوں گے اور ہماری وہ شفاعت کریں گے، لیکن ان تمام چیزوں کے لیے ہمیں عمل کرنا پڑے گا۔ ان تمام احکامات جو کہ ہم اس کتاب میں پڑھ رہے ہیں، ان تمام کے اوپر پہلے عمل کرنا پڑے گا، اس کے بعد شفاعت نصیب ہوگی۔ یہ نہیں کہ صرف پڑھ کے اور دوسروں کو پہنچا دیں اور خود عمل نہ کریں اور خود اس خوش فہمی میں پڑ جائیں کہ ہم نے تو بہت اچھا پڑھا ہے، ہم نے تو سیکھ لیا اس قرآن کو، اب ہم دوسروں تک تو پہنچا رہے ہیں تو بس ٹھیک ہے، ہماری سفارش ہو جائے گی اور ہمیں جنت مل جائے گی۔ نہیں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جگہ جگہ پر آتا ہے قرآن مجید میں کہ جنہوں نے ایمان تو لے آئے، اب ایمان کی حال میں تو رب نے پیدا کر دیا نا، یہ شاہدن علیکم ان کے اوپر ہوگا، وعملوا الصالحات، جو نیک عمل بھی کریں گے، نیک راہ اختیار کریں گے، محنت کریں گے، اسٹرگل کریں گے، کوششوں کے ساتھ جنت ملنی ہے۔ اور یہ رتبہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا لکھا گیا ہے کہ وہ گواہی دیں گے، تو پھر یہ گواہی بھی اسی کی دیں گے جو ان کے احکامات پر ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرے اور اس کے لیے کوشش کرے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چلے جی نیکسٹ آیت دیکھ لیجئے، 2-3 آیتیں رہ گئی ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا۔ فعصى، صاد کو پر پڑھنا ہے اور فتح قائمہ ہے، 2 کاؤنٹ کیجئے، منہ کو کھول کے ادا کریے، صاد کو پر پڑھتے ہوئے منہ کو کھولیے۔ فعصى فرعون میں را باریک ہے، نر رسول، را مفخم تشدید کے ساتھ پڑھیں گے، نر رسول، نر، یہ دیکھیے را کی تشدید آ رہی ہے نا، اس طرح سے ادا کرنی ہے۔ فَأَخَذْ، خذ، خا پر ہو جائے گا، دال نرمی کے ساتھ ہے، ناہو فتح قائمہ کو 2 کاؤنٹ کریے، منہ کھولیے، اخ، ذن، اخ، خا پر ہوگا، پیچھے حمزہ کو بھی آپ نے باریک رکھنا ہے، اوخ نہیں کہنا، منہ بھر کے حمزہ ادا نہیں کرنا، حمزہ کو باریک رکھنا ہے، اخ، یہ خا آگے پر ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اخ، آگے دال بھی باریک رہے گا، اخ ذن وبیلا۔ فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا۔ فرعون نے ہمارے پیغمبر کا کہا نہ مانا تو ہم نے اس کو بڑے وبال میں پکڑ لیا۔ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا۔ یہاں پہ ہمارے پاس شی بن ہے لفظ، ٹھیک ہے، الگ ہے تو شی بن ہے، آگے اس کے اوپر جو نون قطنی ڈالی گئی ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ یہ اصل میں شی بن ہے۔ کھول کے نون کو سامنے چھوٹے نون کی فارم میں کسرہ دے کر لکھا گیا ہے، اور آگے دوسرے کلمہ کے شروع میں کیا ہے، حمزہ آ رہا ہے۔ تو ہم نے یہ قاعدہ تجوید میں آپ پڑھ چکے ہیں، اجتماع ساکینین، 2 ساکنوں کو اکٹھا کرنا۔ کیسے؟ جب پہلے کلمہ کے آخر میں تنوین ہو تو ان اون کی ساؤنڈ آ رہی ہے آپ کے پاس تنوین میں، شی بن، بن میں نون ساکن آ رہا ہے، دوسرے کلمہ کے شروع میں حمزہ ہو تو ان دونوں کو ملانے کی صورت میں اگر آپ ملا کے پڑھیں گے تو یہ تنوین جو ہے کسرہ دیا جاتا ہے اور ملا کر پڑھا جاتا ہے، شی بن السماء۔ اگر آپ نے وقف کرنا ہے تو پھر آپ شی بن کا وقف کیا ہوتا ہے، تنوین فتحتین کی ہو تو شی با، الف مدہ سے بدل دیتے ہیں، بس آپ پھر شی با کہہ دیں گے اور آگے آپ السماء پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے۔ دونوں کو آپ الگ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن اگر ملا کے پڑھیں گے تو پھر نون قطنی پیدا ہوگا۔ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ إِن كَفَرْتُمْ يَوْمًا يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ شِيبًا۔ اگر تم بھی ان پیغمبر کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہ مانو گے
تو اس دن سے کیوں کر بچو گے جو بچوں کو بوڑھا کر دے گا. شیبا کہتے ہیں بڑھاپا. ولدان ولد سے، ولد بچے کو کہتے ہیں، شیبا کہتے ہیں بوڑھے کو. السماء منفطر به. السماء میں مد متصل واجب، اس کو 5 کاؤنٹ کرنا ہے. منفطر میں نون ساکن کا قاعدہ اخفا حقیقی، اور رم میں اقلاب کریں گے. تنوین کے بعد حرف با آ رہا ہے، یعنی تنوین کی آواز کو، نون کی آواز کو میم سے بدل کر پڑھیں گے. کان وعدہ مفعولا. وعدہ میں وسط حلق سے عین ادا کریں گے. دال کے اوپر ضمہ ہے، ہونٹ گول کیجیے. اور ہو میں مد صلہ صغرا کرنی ہے، اس کو 2 کاؤنٹ کرنا ہے. السماء منفطر به کان وعدہ مفعولا. جس سے آسمان پھٹ جائے گا اور اس کا وعدہ پورا ہو کر رہے گا. ان ھذہ تذکرہ. ہا اور ہی دونوں میں ڈفرنس ہے. ایک ہا جو ہے وہ سے حلق سے دونوں نکل رہے ہیں، لیکن ایک فتح قائمہ کے ساتھ ہے، جبکہ ہم نے پڑھا ہے قاعدہ مد صلہ کا کہ ہائے ضمیر کے اوپر الٹا پیش ہو یا ہائے صلہ کے نیچے کسرہ ہو، فتح یہ کسرہ قائمہ ہو. ان دونوں کنڈیشن میں صرف ان دونوں کی شرط ہے، جبکہ فتح قائمہ کے لیے نہیں ہے. ٹھیک ہے، ان دونوں کے لیے شرط ہے کہ ان کے آگے پیچھے اگر مفتوح حرکات ہوں، مفتوح موجود ہوں، یعنی متحرک حروف ہوں، اور اس کے بعد اگر حمزہ ہو تو مد صلہ کبرا ہے، نہیں ہے تو پھر مد صلہ صغرا ہے. تو ہی میں ہمارے پاس مد صلہ صغرا ہو رہی ہے. آگے تا کو آپ نے وقف ابدال کرنا ہے، ہاتھ سے بدل دینی ہے. ان ھذہ تذکرہ فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا. اتخذ میں اور ربہ میں دونوں جگہ تشدید ہے، سختی کے ساتھ پڑھنا ہے. شاء میں مد متصل واجب ہے، فمن میں اخفا کرنا ہے. ٹھیک ہے، مر فمن نہیں کہنا. فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا. تو جو چاہے اپنے پروردگار تک پہنچنے کا وہ راستہ اختیار کرے. الحمدللہ رب العالمین. یہ تھا ہمارا سورۃ المزمل پہلا رکوع. اب اس کا مکمل رکوع سن لیجئے ایک بار اور پھر اس کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا
شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. الحمد للہ رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ. جزاکم اللہ حسن الجزاء.